अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए 100 साल बाद कहानी की किस्त नंबर 10 लेकर हाजिर हुई हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये कहानी पसंद आ रही होगी। मेरी इस काविश को सराहने के लिए कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करना ना भूलिएगा और मुझे लाइक और सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। तो चलिए कहानी की तरफ चलते हैं। अगर हुक्म ऐसा कुछ करता तो नूरी का बाप उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता था। वो नूरी को हवेली भेजने से इनकार भी नहीं कर सकता था, क्योंकि इस सूरत में वो अपनी बेटी से भी हाथ धो बैठता और अपने घर बार से भी, ऐन मुमकिन था अपनी जिंदगी से भी। अगली सुबह नूरी और उसके घर वालों के लिए क्या लेकर आने वाली थी ये कोई नहीं जानता था, मगर ये मजबूर लोग थे। ना चाहते हुए भी उनको वडेरा का हुक्म मानना ही था। सुबह 9 बजे के करीब खुदा बख्श नूरी को लेकर हवेली पहुंच गया। खुदा बख्श को बाहर ही रुकने का कहकर नूरी को अंदर हवेली में बुला लिया गया। नूरी ने हवेली में कदम रखा। अंदर कदम रखते ही न जाने क्यों इसका दिल धड़का। वडेरे का खास मुलाजिम से अपने पीछे आने का कहकर आगे आगे चला जा रहा था। नूरी डरी सहमी सी इसके पीछे चलते हुए एक सजे सजाए से कमरे में जा पहुंची। मुलाजिम इसे इंतजार करने का कहकर चला गया और वो दिल में कई खदशात लिए सहमी सहमी सी आने वाले वक्त का इंतजार करने लगी। नूरी को उस कमरे में बैठने काफी देर हो चुकी थी, मगर किसी ने दोबारा उसे पूछा भी नहीं था। शायद वडेरा इस मासूम सी लड़की को इंतजार के कठिन मराहिल से गुजार कर इसे मरूब करना चाहता था और बताना चाहता था कि नूरी जैसी लड़की की वडेरे की नजर में कोई अहमियत ही नहीं है। नूरी बार बार पहलू बदलकर बंद दरवाजे की तरफ देख रही थी। इस कमरे में इसे अपना दम घुटता महसूस हो रहा था, इसलिए वो जल्द अज जल्द यहाँ से चले जाना चाहती थी। इस लम्हे कमरे का दरवाजा खुला और लट्ठे के सफेद कोट कड़कते सूट में मलबूस एक शख्स अंदर आया। इसके साथ इसका एक खास मुलाजिम भी था। नूरी को समझ नहीं आई कि वो इस मौके पर क्या करे, चारपाई से उठकर खड़ी हो जाए या यूं ही बैठी रहे। इतने में वो शख्स अंदर आकर एक कुर्सी पर बैठ गया। इस शख्स की नजरें मुसलसल नूरी पर जमी हुई थी। नूरी पहलू बदल कर रह गई। मेरा नाम हुक्म है, इस शख्स ने कुछ देर बाद भारी आवाज में नूरी से कहा था। नूरी हुक्म का मुंह देख कर रह गई, मगर मुंह से कुछ नहीं बोली। ये बताओ, कमाल और उसके मुलाजमों के साथ क्या हुआ था? हुक्म ने बिना तमहीद नूरी से अपने मतलब का सवाल किया। पता नहीं जी, नूरी के मुंह से बस इतना ही निकला। मैं जानता हूँ तुझे कमाल लेकर गया था। वो और उसके मुलाजिम बुरी मौत मारे गए और तू सही सलामत घर वापस आ गई। ये कैसे हो सकता है? नूरी के जहन में सुर्ख चमकती आंखें उभरी, मगर वो मुंह से कुछ नहीं बोली। ये कैसे हो सकता है? घर वापस कैसे आ गई हो तुम? हुक्म ने नूरी के मुख्तसर जवाब पर एक साथ कई सवाल कर दिए। साईं, मुझे नहीं पता इनके साथ क्या हुआ था। मुझे तो उन्होंने एक जगह कैद कर दिया था, मगर 2 दिन कोई आया ही नहीं। मुझे एक मुलाजिम ने वहां से निकाल दिया और मैं वापस घर आ गई। नूरी ने जो दिमाग में आया झूठ मूठ कह दिया। वो मोलसक का जिक्र करके इसे किसी मुश्किल में नहीं डालना चाहती थी। नूरी बेचारी को क्या खबर थी कि हुक्म के सामने मोलसक का जिक्र करके वो मोलसक को नहीं बल्कि हुक्म को मुश्किल में डाल देती, क्योंकि हुक्म अगर अपने दोस्त का बदला लेने के लिए मोलसक को तलाश करने की कोशिश करता या तलाश कर भी लेता तो मुसीबत हुक्म के लिए ही थी, मोलसक के लिए नहीं। ऐन मुमकिन था कि हुक्म और उसके चेले चांटे कमाल की और इसके साथियों की तरह सयाह लाशों में तब्दील किए पड़े होते। लड़की, सच बता, किसने तुझे बचाया और कमाल को किसने मारा है? हुक्म ने एक बार फिर नूरी से वही सवाल किया। किसने इतनी हिम्मत आ गई? वडेरों से टक्कर लेकर कौन अपनी मौत को दावत दे रहा है? हुक्म ने ये अल्फाज नूरी को डराने के लिए जरा ऊंचे लहजे में कहे। साईं, मैं सच कह रही हूँ, मुझे नहीं पता इनको किसने मारा। नूरी का अब भी वही जवाब था। मैं जानता हूँ कमाल को, वो इतनी आसानी से किसी को छोड़ता नहीं। हुक्म के लहजे में अब की बार गुस्सा वाज़े था। फिर तेरे लिए क्या आसमान से फरिश्ता आया जो तुझे उससे बचाकर घर छोड़ गया? हुक्म ने कहा तो नूरी के जहन के कैनवस पर एक तस्वीर उभरी। हाँ शायद, नूरी ने दिल में कहा और मुंह से बोली, साईं मेरा यकीन करे, मुझे नहीं पता। अब की बार नूरी रूहान से लहजे में बोल रही थी। हुक्म कुछ और उससे पूछता तो शायद वो रो ही पड़ती, मगर नूरी के नसीब के ऐन इसी वक्त एक मुलाजिम ने अंदर आने की इजाजत चाही और हुक्म के करीब आकर इसे किसी के आने की इत्तला दी। आने वाला शायद हुक्म के लिए बहुत अहम था। वो फौरन ही उठ खड़ा हुआ।
ایک نظر نوری پہ ڈالی اور اپنے ملازم سے کہہ کر اس کو باہر چھوڑاؤ، خود اندر کی طرف چلا گیا۔ جان چھوٹ جانے پر نوری نے دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کیا اور حویلی سے باہر جانے لگی، جہاں اس کا باپ اپنے دل میں بہت سے خدشات لیے اس کا منتظر کھڑا تھا۔ نوری کو آتے دیکھ کر اس کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ اس نے فوراً نوری کو ساتھ لیا اور تیز قدموں سے اپنے گھر کی طرف چل پڑا۔ وہ جلد از جلد اس حویلی سے دور چلے جانا چاہتا تھا، جیسے اسے کسی نے اس حویلی پہ عذاب کے آنے کی اطلاع دے دی ہو، اور وہ اگر کچھ دیر اور یہاں رہا تو اس عذاب کی لپیٹ میں آ جائے گا۔ وسوری اپنے مسکن میں پڑی درد سے کرراہ رہی تھی۔ گولی اگرچہ اس کی پنڈلی کو چھو کر گزر گئی تھی، مگر ساری رات چلنے اور ریت مٹی پڑنے سے زخم تکلیف دینے لگ گیا تھا۔ بس کبھی کبھی وہ رات کو باہر نکل کر ریت پر لیٹ جاتی تھی۔ کئی دن گزرنے کے باوجود اب بھی اسے زخم چین سے نہیں بیٹھنے دیتا تھا۔ انسان ہونا کتنا مشکل ہے، وسوری نے سوچا، اور شاید اس سے بھی زیادہ مشکل لڑکی ہونا تھا۔ یہ انسان کتنے ظالم ہوتے ہیں، اپنے جیسے انسان کو تکلیف دینے سے بھی گریز نہیں کرتے۔ یہ انسان ہمارے دشمن تو ہیں، یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے، مگر یہ انسان انسانوں کے بھی دشمن ہیں، اس کی وسوری کو سمجھ نہیں آئی تھی۔ ان سے تو ہم عام بچے ہیں، جو کم از کم اپنی برادری کا خیال تو رکھتے ہیں۔ انسانوں کی طرف سے ملنے والی تکلیف کے باعث وہ انسانوں کے خلاف سوچنے پر مجبور تھی، کیونکہ جن انسانوں سے اس کا ٹاکرا ہوا تھا ان کو دیکھ کر وسوری کو لگتا تھا کہ شاید سارے انسان ایک جیسے ہی ہوتے ہیں۔ وہ اپنی سوچ میں حق بجانی تھی۔ اسے کیا خبر تھی کہ سپیرے یوں ہی بین لیے پھرتے رہے۔ جنگلوں میں، بستی میں رہنے والے سانپ بڑے زہریلے تھے۔ اصل زہریلے تو وہ سانپ تھے جو بستیوں میں رہتے تھے اور خود کو اشرف المخلوقات گردانتے تھے، اور جو خود کو انسان کہتے اور سمجھتے تھے۔ وسوری کچھ دیر ریت پر لیٹی رہی، مگر اس کی تکلیف کم نہیں ہوئی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے جس سے اس کو سکون ملے۔ سوچتے سوچتے اچانک ہی اس کے ذہن میں ایک خیال آیا۔ اسے یاد آیا کہ کئی سال پہلے ایک دفعہ وہ ایک گاؤں میں چلی گئی تھی۔ وہ لوگوں سے بچتے بچاتے ایک چھوٹے سے کچے کمرے میں پہنچ گئی تھی۔ کمرہ خالی تھا اور اس میں عجیب سی بو پھیلی تھی۔ وسوری کو علم نہیں تھا کہ یہ بو کس چیز کی ہے۔ کھٹکا سن کر وہ وہاں پڑی ایک بوری کے پیچھے چھپ گئی۔ جو اس وقت اپنی اصلی شکل میں تھی، ابھی اس نے انسانی روپ نہیں دھارا تھا۔ وسوری بوری کے پیچھے چھپی دیکھ رہی تھی۔ دروازہ کھلا اور ایک بوڑھا سا شخص اندر آیا۔ اندر آ کر وہ ایک ٹوٹی سی چارپائی پر بیٹھ گیا۔ کچھ دیر بعد وہاں کئی لوگ جمع ہو گئے۔ وسوری بوری کے پیچھے دبکی سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ کئی لوگوں کو وہاں آتا جاتا دیکھ کر وسوری کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ لوگ یہاں کیوں آیا جا رہے ہیں۔ جو بھی آتا تھا بوڑھے سے کچھ کہتا تھا اور وہ بوڑھا اس کا ہاتھ کے قریب سے بازو پکڑ کر چند پل سوچتا اور پھر کچھ نہ کچھ اسے دے دیتا، اور ساتھ بتا بھی دیتا تھا کہ یہ کیسے اور کب کھانی ہے۔ لوگ اس بوڑھے کو حکیم صاحب کہہ کر بلا رہے تھے۔ پھر ایک آدمی آیا جس کے بازو سے خون نکل رہا تھا اور وہ درد سے کرراہ رہا تھا۔ اس بوڑھے نے اس کا بازو صاف کیا اور نہ جانے کیا لگا کر سفید سا کپڑا اس کے بازو پر لپیٹ دیا۔ فوراً ہی وہ شخص سکون میں آ گیا۔ وسوری اتنا ضرور جان گئی تھی کہ بوڑھا اسے اس شخص کے پاس پریشان لوگ سکون کے لیے آتے تھے، اور وہاں پھیلی عجیب سی بو دوائیوں اور جڑی بوٹیوں کی تھی۔ وسوری بھی اس وقت پریشان تھی۔ اسے سکون چاہیے تھا اور ویسا ہی سفید سا کپڑا اور وہ دوا جو اس حکیم نے اس آدمی کے زخم بازو پر لگائی تھی۔ دوا کا وسوری کو علم نہیں تھا، البتہ دوا کی شیشی دیکھ کر یہ پہچان سکتی تھی کہ یہ وہی دوا ہے۔ اس لیے اس نے سوچا تھا کہ کل رات کو وہ کسی نہ کسی طرح چھپ کر گاؤں جائے گی، اور بوڑھا جیسا اگر کوئی انسان وہاں ہوا تو اس سے وہ دوا لائے گی۔ اس میں وسوری کے لیے رزق بھی تھا، اور دوسری مشکل یہ تھی کہ اس کے پاس انسانوں کی لڑکیوں جیسا لباس نہیں تھا۔ اس کا دل تو نہیں کر رہا تھا، مگر تکلیف اسے رزق لینے پر مجبور کر رہی تھی۔ کل رات ہوگی تو دیکھا جائے گا، یہ سوچ کر وسوری نے اپنا سر ریت پر ٹکا دیا۔ کوئی ایسا نہیں تھا جو اس کو وہاں لے جاتا، یا پھر اسے وہ دوا ہی لا دیتا تاکہ اس کا زخم ٹھیک ہو جاتا اور اسے سکون مل جاتا۔ وسوری کے ذہن میں آنے والا خیال اس کے بے بسی کا ثبوت تھا۔ اسے خود ہی کچھ کرنا ہوگا، ورنہ تکلیف اسے بے چین کیے رکھے گی۔ اگلی رات اس نے گاؤں میں جانے کا فیصلہ کر لیا۔ حامی شاہ ڈاکو جنگل میں بنے اپنے ٹھکانے پر پریشانی کے عالم میں ادھر ادھر ٹہل رہا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر طیفہ اور بشیر کہاں چلے گئے ہیں۔ اس نے اپنے بندے بھیج کر ان کا پتہ لگانے کی کوشش کی۔
مگر لگتا تھا انہیں آسمان کھا گیا ہے یا زمین نے نگل لیا ہے۔ کسی کو ان کے بارے میں کچھ پتا نہیں تھا اور نہ کسی نے ان دونوں کو کہیں دیکھا تھا۔ حامد شاہ نے ان دونوں کو گوٹ بھیڑوں میں اپنے ایک آدمی کے پاس ایک خاص خبر لانے کے لیے بھیجا تھا، مگر نہ وہ دونوں اس آدمی تک پہنچے تھے اور نہ واپس جنگل میں اپنے ٹھکانے پر آئے تھے۔ آخر وہ گئے کہاں تھے؟ سوچ سوچ کر حامد شاہ اور اس کے باقی ساتھیوں کا دماغ ہل گیا تھا۔ حامد شاہ کیا معلوم تھا ان دونوں کو واقعی زمین نگل گئی ہے۔ وہ اپنی ہوس کے ہاتھوں عبرتناک موت پہنچ چکے تھے۔ حامد شاہ کے مرنے والے یہ دونوں ساتھی کوئی اور نہیں، وہی تھے جو کچھ دن پہلے وصولی کے غضب کا نشانہ بنے تھے۔ وڈیرا اللہ داد اپنی حویلی میں بیٹھا بلا وجہ ملازموں پر برس رہا تھا۔ اسے اپنے بیٹے کمال کا غم کھائے جا رہا تھا اور اس سے بھی بڑھ کر اسے یہ غم تھا کہ کمال کا قاتل ابھی تک گھوم رہا تھا اور وہ بھی زندہ۔ تو ناظرین، میری اس کہانی کا اختتام ہوا۔ اگلی کہانی اگلی قسط لے کر حاضر ہوں گی۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔